خیبر پختونخوا میں 90 روز میں تبدیلی کا نعرہ لے کر اقتدار میں آنے والی تحریک انصاف حکومت 5 سالوں میں کوئی میگا پروجیکٹ مکمل نہ کر سکی۔ سوات موٹر وے کا پہلا مرحلہ صرف افتتاح تک محدود رہا۔ اسی طرح 6 ماہ میں مکمل کیے جانے والا ریپڈ بس ٹرانزٹ منصوبہ 7 ماہ بعد بھی ادھورا ہے۔ وزیراعلیٰ پرویز خٹک اس حوالے سے کہتے ہیں کہ ان کی حکومت نے میگا منصوبے صرف 8 ماہ قبل شروع کیے ہیں۔ پشاور دنیا کا تیز ترین بی آر ٹی بننے جا رہا ہے، کیونکہ ہمیں وفاق نے وعدہ کیا تھا کہ ریلوے ٹریک جو پشاور میں اس میں ایکسٹرا زمین دیں گے۔ 2.5 سال ہمارا وقت ضائع کیا، اس کی وجہ سے ڈیلے ہوا، پھر ایشین بینک سے ٹائم لگا۔ صوبائی حکومت نے ابتدا ہی میں تعلیمی ایمرجنسی کا نعرہ بلند کیا، صحت میں انقلابی تبدیلیاں لانے کا وعدہ بھی کیا، لیکن ان اعلانات پر عمل درآمد کو ممکن نہیں بنایا جا سکا۔ طب کے شعبے میں صوبائی حکومت کی جانب سے ایک بڑا منصوبہ صحت انصاف کارڈ کی صورت میں پیش کیا گیا۔ اپوزیشن ارکان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت صوبے میں کوئی تبدیلی نہیں لائی، بلکہ صوبے کو مقروض کر کے جا رہی ہے۔ 5 سال آپ کے یہاں پہ ہو گئے ہیں، کوئی ایک اسپتال یہ بتا دیں جو خیبر پختونخوا میں انہوں نے بنایا ہو، ایک اسپتال یہ نہیں بنا سکے ہیں۔ غالباً 1000 سے اوپر پرائمری، مڈل اور ہائی سکول انہوں نے بند کیے ہیں، جہاں پہ 50 سے کم تعداد تھی ان سکولوں کو انہوں نے بند کر دیا۔ ان کی ایک پالیسی بھی ٹھیک نہیں تھا، جو بھی انہوں نے پالیسی بنایا لیٹ بنایا، جو بھی انہوں نے آئین سازی کی، قانون سازی کی، اس کے اوپر خود عمل نہیں کرتے رہے۔ پی ٹی آئی حکومت کا ہر تحصیل میں ایک کھیل کا میدان بنانے کا وعدہ بھی ہنوز وعدہ ہی ثابت ہوا۔ اگلے 6 مہینے تک ہر تحصیل تک ایک کرکٹ کی گراؤنڈ بن جائے گی اور اسپورٹس کی گراؤنڈ، اور اگلی باری اگلے سال ہم نے ہر یونین کاؤنسل کے اندر ایک سپورٹس کی گراؤنڈ بنانی ہے۔ صوبہ حکومت نے صوبے میں 1 بلین درخت لگانے کا اعلان کیا، لیکن صرف 40 کروڑ درخت لگا سکی، اور اب اس کی تحقیقات بھی نیب کر رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سمیع جان، دنیا نیوز، پشاور۔